बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नज़ीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे और मैं हूं इफ्तिखार। सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। नज़ीन, आप जहां पर भी हैं खुदा आपको अपनी ज़ुबान में रखे। मैक्सिकन प्रोवर्ब है, एक कहावत है, दे ट्राइड टू bury us, दे डिडंट नो वी वर सीड्स। उन्होंने हमें दफनाने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं जानते थे कि हम जो है बीज हैं, हम ग्रो कर जाएंगे। पाकिस्तान तक इंसाफ को पाकिस्तान के अंदर दबाने की कोशिश की गई, लेकिन वो जिस कदर ज़्यादा फल फूल के सामने आ गई है, तो शायद ये मुहावरा जो है, ये कहावत जो है, यहीं पर फिट बैठती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इमरान खान को भरपूर कोशिश की गई स्प्रेस करने की, दबाने की, लेकिन ये और ज़्यादा उभर के सामने आ गई और आज तक यही हो रहा है। नज़ीर, अली मीन गंडापुर के बारे में कुछ खबरें आई कि वो पार्टी छोड़ने वाले हैं। शाह महमूद कुरैशी के बारे में खबरें हैं कि वो पार्टी को टेक ओवर कर लेंगे, उनको सामने लाया जाएगा। इसके अलावा बहुत सारी खबरें हैं। कल जो है राउटर्स ने एक स्टोरी शाया की, उसके ऊपर भी कुछ खबर सामने, और ये बड़ी अहम खबर है। सूबों की तकसीम, इसके ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बहुत ज़्यादा तशवीश है। इसके बारे में कुछ खबरें हैं। इसके अलावा भी बहुत कुछ है। वीडियो मुकम्मल देखिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें। नज़ीर, सुहेल आफरीदी का खौफ इस निज़ाम को घेरे हुए है, लेकिन साथ में अली मीन गंडापुर के बारे में कुछ खबरें आई। खबरें क्या थी? खबरें ये थी कि अली मीन गंडापुर पार्टी छोड़ने वाले हैं, किसी और पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर लेंगे। लेकिन कल अली मीन गंडापुर सामने आ गए, उन्होंने गुफ्तगू की, मीडिया से गुफ्तगू की। उस गुफ्तगू में उन्होंने दो अहम चीज़ों पर बात की। एक बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्या वो छोड़ने वाले हैं। उनका कहना है कि ये खबर, आपने कहा कि ज़राए से खबर आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अली मीन गंडापुर छोड़ने वाले हैं। उन्होंने कहा ये किन ज़राए से खबर आई? ज़रिया तो मैं खुद हूँ, मैं यहाँ पर खड़ा हूँ। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मरते दम तक कभी नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेरा नज़रिया है और मैं इस नज़रिए के साथ खड़ा रहूंगा। अगर कभी छोड़ी तो मैं खुद बताऊंगा, कोई और ज़रिया नहीं होगा। साथ में उनका ये भी कहना है कि इमरान खान से उनकी सिस्टर्स की मुलाकात नहीं होने दी जा रही, तो ये पंजाब हुकूमत की घटिया हरकत है। ये भी उन्होंने बयान दिया है। नज़ीर, अली बिन गंडापुर कल क्या करेंगे इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन जब सुहेल आफरीदी को वज़ीर आला बनाया गया और अली बिन गंडापुर को वज़ारत आला से हटाया गया, तो उस वक्त कम अज़ कम बहुत ही ग्रेस का मुजाहरा किया अली बिन गंडापुर ने। बल्कि शेर अफजल मरवत का भी ये कहना है, और ये खबरें कुछ और भी आई हैं, कि जब सुहेल आफरीदी गए अली बिन गंडापुर के बारे कोई मसला था कि कहीं पर उनकी जो रिहाइश थी, उनका कहना था कि मेरी रिहाइश महीने में मेरे पैसे पूरे हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, मेरी रिहाइश को चेंज किया जाए। ये वहाँ पर जो है वो बात कर रहे थे कि उसी वक्त अली बिन गंडापुर के सामने टीवी पर खबर चली कि अली बिन गंडापुर को वज़ारत आला से हटाया जा रहा है और सुहेल आफरीदी को वज़ीर आला बनाया जा रहा है। वहीं पर सुहेल आफरीदी ने यह खबर पढ़ी और वो हैरान रह गए। नज़ीर, सुहेल आफरीदी का खौफ घेरे हुए है। सुहेल आफरीदी ने कल एक कदम उठाया है। लेडी रीडिंग अस्पताल के जो अमले के डायरेक्टर हैं, उनकी नाकिस कारकर्दगी की बुनियाद पर उन्हें ओहदे से बरतरफ कर दिया गया है, हटा दिया गया है। लेकिन ये ऐसा नहीं हुआ कि हॉस्पिटल गए, वहाँ पर एक बात सुनी और फ़ौरन ओहदे से बरतरफ कर दिया, बल्कि तहकीकात की गई है। तहकीकात के बाद जब ये चीज़ सामने आई कि उनकी नाकिस कारकर्दगी है, तहकीक करने के बाद, यानी जब वो गिल्टी जो है साबित हो गए, तो उन्हें ओहदे से हटा दिया है। और ये एक बहुत ही बड़ा कदम है जो कि सुहेल आफरीदी ने हटाया है। नज़ीर, खामोश मुफाहमत की खबरें चल रही हैं। अंसार अब्बासी का कहना है कि खामोश मुफाहमत हो रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल और महमूद मौलवी के एक ग्रोह ने एक मरतबा फिर खामोशी से मुफाहमती कोशिश तेज़ कर दी हैं, जिनका मकसद मुल्क में सियासी दर्ज हरारत कम करना, बिलखुसूस फौजी इस्टेबलिशमेंट और PTI के दरमियान कशीदगी में कमी लाना है। ज़राए के मुताबिक ये कोशिशें कौमी मुज़ाकराती कमेटी के तहत जारी हैं, जिसमें चंद बासर ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी शामिल हैं। बताया गया कि तीनों रहनुमा एक अफसर और एक हुकूमती वज़रा से राब्ते में हैं, ताकि PTI के लिए किसी हद तक रिलीफ हासिल किया जा सके और बातचीत की गुंजाइश निकाली जा सके। लेकिन इस वक्त जो है मुफाहमत की बातें की जा रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुफाहमत करना चाहती है। इसके बारे में तो डेफिनेटली उनका है कि अगर आइन और कानून के दायरा कार के अंदर जो हमारे हकूक़ है आप हमें दे दें, हुकूमत से उनका जो है मुतालबा है, तो हम आपके साथ मुफाहमत करने के लिए, मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। लेकिन डेफिनेटली हुकूमत के लिए पॉसिबल है, सबसे पहले फॉर्म 47, फॉर्म 45 की बात आएगी, जो कि हुकूमत किसी सूरत नहीं मान सकती। तो मुफाहमत के चांसेस तो नज़र कहीं पर भी नहीं आते। लेकिन एक खबर और भी थी, कहा गया कि शाह महमूद कुरैशी को सामने लाया जाएगा, वो पार्टी को लीड करेंगे, इमरान खान को माइनस कर दिया जाएगा। लेकिन इसके ऊपर अजमल जामी की खबर है, उनके मुताबिक, उनका कहना है कि मेरी खबर के मुताबिक कोट लखपत वाले लोग खान के बगैर कोई भी मुहिम जुई करने को तैयार नहीं। शाह महमूद कुरैशी साहब सियासी दर्जा हरारत को नीचे लाने के हामी हैं, मगर वो इमरान खान की मंजूरी के बगैर तनो तनहा किसी ऐसी कोशिश का हिस्सा नहीं होंगे। शाह साहब चाहते हैं कि इमरान खान से उनकी मुलाकात हो, यानी कोई शख्सियत, सब जानते हैं कि इमरान खान के बगैर कुछ भी किया जाएगा,
تو اس کو جو ہے عوام نہیں مانے گی، جو بھی کرے گا اس کی اپنی سیاست ختم ہو جائے گی۔ اس لیے انصار عباسی کی خبروں کو دیکھا جائے سب کچھ ہے، مفاہمت کرنے والے کتنے جو ہے عمران خان کے ساتھ مخلص ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے۔ ناظرین ایک بڑی خبر اور ہے، اور یہ واقعی بڑی خبر ہے۔ عمران خان کی ایک تو جیل سے منتقلی کے بارے میں کچھ خبریں ہیں، پہلے جو ہے خبریں سامنے آئیں کہ جیل سے منتقلی اب پاسبل نہیں ہے، 3-4 جگہ کی چیزیں تھیں، وہ میں آپ کے سامنے پچھلی ویڈیو کے اندر رکھ چکا ہوں۔ ناظرین یہ خبر آپ کے سامنے میں اور بھی رکھنے لگا ہوں، لیکن اس وقت بھی میں آپ سے کہہ دوں عمران خان کو جیل سے منتقل کرنا یہ اتنا آسان نہیں ہے، لیکن پھر بھی کچھ خبریں ہیں۔ خبر یہ ہے کہ عمران خان کو سائیوال کی ہائی سیکیورٹی جیل میں منتقل کرنے کا پلان دوبارہ بنایا گیا ہے۔ ایک ہائی سیکیورٹی پریزن اور دوسری سائیوال سینٹرل جیل، دونوں جیلیں اکٹھی ہیں، یعنی کہ آپس کے ساتھ ملی ہوئی ہیں، اکٹھی واقع ہیں۔ عمران خان کو ہائی سیکیورٹی پریزن نامی جیل میں منتقل کرنے کے بارے میں سوچا جا رہا ہے۔ وہاں سیل بنے ہوئے ہیں جو روایتی جیل کی طرح نہیں ہیں، وہاں پر کئی انٹرنیشنل اور نیشنل مطلوب لوگ یا مجرمان رکھے گئے ہیں۔ اس جیل کے ارد گرد انٹرنیٹ بالکل نہیں چلتا۔ اگر خان کو وہاں منتقل کیا جاتا ہے تو لوگ احتجاج کرتے ہیں یا دھرنا دیتے ہیں تو وہاں موبائل نہیں چلے گا۔ یہ خبر بھی سامنے آ رہی ہے کہ عمران خان کو دوبارہ جو ہے سائیوال کی جیل کے اندر منتقل کرنے کی خبریں ہیں، لیکن عزیز اس پر میری ذاتی رائے یہ ہے کہ عمران خان کو اگر منتقل کرنا بھی ہے، اتنے جلدی منتقل کرنا شاید اچھا بھی نہیں ہوگا، اور یہ اس کی جو ہے چانسز بھی نظر نہیں آتے۔ ایک آپ کے سامنے لطیفہ بھی رکھ دیتا ہوں، سیاسی لطائف بھی بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ اسد اللہ خان کے پروگرام کے اندر کھیل داس موجود تھے۔ کھیل داس نے کہا کہ نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز نے کبھی نہیں کہا کہ ہم اے سی نکال لیں گے، یعنی کہ عمران خان کا اے سی نکالنے کے بارے میں مریم نواز، شہباز شریف یا نواز شریف نے کبھی نہیں کہا۔ اس کے جواب میں اسد اللہ خان نے جواب دیا، آپ کہہ ہی نہیں سکتے کیونکہ عمران خان کے سیل میں اے سی لگا ہوا ہی نہیں ہے، یعنی کہ آپ کہیں گے تو تب جہاں وہاں پر اے سی لگا ہوا ہوگا۔ جب عمران خان نے کہا تھا کہ نواز شریف کا اے سی نکال لوں گا تو وہاں پر اے سی موجود تھا۔ نظیر کل میں نے آپ کے سامنے ایک خبر رکھی، روٹرز کی ایک سٹوری تھی، یہ بڑی سٹوری تھی۔ اب اس کے اوپر محمد مالک جو ہے ان کا ایک خبر دینا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ خبر یہ کہ اعلیٰ ترین سطح پر فیصلہ کر لیا گیا کہ پاکستان اپنے فوجی دستے نہیں بیچے گا۔ پاکستان نے واضح کر دیا کہ جب پیس مینٹیننس کا مرحلہ آئے گا تب ہم غور کر سکتے ہیں، مگر پاکستان ڈسارمامنٹ کے لیول پر نہیں جائے گا۔ پاکستان اس سٹیج پر بالکل انوالو نہیں ہوگا جہاں پہ حماس سے ہتھیار لینے ہوں، انہیں غیر مسلح کرنا ہو۔ سول ملٹری قیادت کی سوچ بہت واضح ہے کہ ہم کسی ایسے کام میں انوالو نہیں ہوں گے جس کو اسرائیلی یا امریکی ایک دوسرے اینگل سے دیکھ رہے ہوں، چاہے نتائج کچھ بھی ہوں۔ پاکستان اس کے بارے میں کلیئر ہے۔ یہ خبر دینا ہے محمد مالک کی کہ اب جو ہے بڑے لیول کے اوپر سوچا گیا کہ ہم کسی ایسی چیز میں امریکہ کا ساتھ نہیں دیں گے جس میں حماس کو غیر مسلح کرنا، اور اس کا نقطہ نظریہ جو وہ اسرائیل اور امریکہ کے حساب سے ہو۔ یہاں پر فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہم نہیں جائیں گے، اور یہ فیصلہ نظیر بہت درست ہے۔ کل بھی ہم نے بات کی کہ پاکستان کی عوام کو اعتماد میں لیے بغیر قائد اعظم کا واضح طور پہ ایک نظریہ موجود ہے، اس سے جو ہے اگنور کیے بغیر آگے بڑھنے سے کچھ بھی بہتری نہیں ہوگی۔ اسرائیل کو تسلیم کرنا اور عوام کی مرضی کے بغیر قائد اعظم کے نظریے کو چھوڑ کے اس سے کوئی بھی بہتر رزلٹ جو ہے اپنی ریاست کے اندر بھی نہیں سامنے آئیں گے۔ نظیر محمد مالک نے خبر اور بھی دی ہے، صوبوں کی تقسیم، NFC ایوارڈ، اس کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کو بہت زیادہ تشویش ہے۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی کیا کرنے جا رہی ہے؟ میں نے آپ کے سامنے پہلے بھی رکھا کہ جب بھی 28ویں آئینی ترمیم آئے گی، NFC ایوارڈز کے اندر تبدیلی کی جائے گی تو کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی یعنی کہ بلاول بھٹو اور زرداری طاقتوروں کے سامنے ٹھہر سکتے ہیں، یہ ممکن نہیں ہے۔ اور اب یہی خبر جو ہے محمد مالک کا بھی دینا ہے، ان کا کہنا ہے کہ جو بار بار چھوٹے صوبوں کی بات ہو رہی تھی تو پیپلز پارٹی کو تھوڑا سا خوف پیدا ہو گیا۔ پچھلے دنوں NDU کے شرکا سے بات ہوئی تو وہاں بھی جملے منسوب ہوئے کہ فیلڈ مارشل بھی کہتے ہیں کہ چھوٹے صوبے حل ہیں اور ضروری ہیں۔ تو اب جو پنجاب اسمبلی نے آرٹیکل 140A کے بارے میں قرارداد منظور کی تھی، اس سے معنی خیز بنائے اور مقامی حکومتوں کو مضبوط کریں۔ اب میری اطلاع یہ کہ پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا کہ اگر چھوٹے صوبوں کی بات کو وقتی طور پر سائٹ پہ کرنا ہے تو پھر 28ویں ترمیم میں 140A کو آنے دیں۔ اب 28ویں ترمیم بھی آ رہی ہے، یہ بھی محمد مالک کا کہنا ہے کہ اب وہ آ جائے گی، کیونکہ اب پیپلز پارٹی کو اس کے اوپر جو ہے خوف و خدشات ہیں کہ اگر ہم اس کی مخالفت کریں گے تو جو ہاتھ میں اس سے بھی جائیں گے۔ نظیر سہیل آفریدی آج جمعرات ہے، کیا ملاقات کے لیے آئیں گے یا نہیں آئیں گے؟ آج کی جو لسٹ سامنے آئی ہے اس لسٹ میں سہیل آفریدی کا نام نہیں ہے، جس سے لگ رہا ہے کہ آج سہیل آفریدی اڈیالہ جیل شاید نہ آئیں۔ اس کی جو بھی وجوہات ہیں یقیناً وہ جو ہے بتائی جائیں گی، لیکن اس کے ساتھ جو ہے کہ سہیل آفریدی آ بھی سکتے ہیں، نہیں بھی آ سکتے ہیں۔ لیکن اس وقت جو ہے کچھ لوگوں کے خلاف جو ہے انسداد دہشت گردی کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ لاسٹ ٹائم اڈیالہ جیل کے باہر عمران خان کی سسٹرز ہوں، سلمان اکرم راجو یا باقی لوگ ہوں، ان کے خلاف انسداد دہشت گردی عدالت کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے کہ انہوں نے پیٹرول بامز بنا کر پولیس کی جانب پھینکے ہیں۔ نظیر یہ حالات چل رہے ہیں، میں نے آپ کے سامنے میکسیکن پروورب سے سٹارٹ کیا کہ بعض اوقات جو ہے دبانے کی کوشش کی گئی اور انہیں معلوم نہیں تھا کہ یہ بیج ہے
جو کہ گرو کر گئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف ہر روز گرو کر رہی ہے اور نظام کو شاید یہی بات جو آج تک سمجھ نہیں آ رہی۔ اس ویڈیو کے بارے کمنٹس پہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی زبان میں رکھے۔